نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال عز وجل كما ورد في نفس السورة ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. میں چند ایسی باتیں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں جسے کہ میں اپنے دینی غور و فکر کا، سوچ وچار کا، مطالعے کا لب لباب قرار دوں، حاصل قرار دوں. مثلا آج کا میرا پہلا سبق جو ہے اس کا عنوان یہ ہے، اسلام صرف مذہب نہیں ہے بلکہ دین ہے. بہت بنیادی بات ہے، یہ بہت بنیادی بات ہے. اصل میں لفظ مذہب پورے قرآن میں کہیں آیا ہی نہیں. حدیث کا مجموعہ چونکہ بہت وسیع ہے، کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ حدیث میں یہ لفظ نہیں آیا. میں نہیں کہہ سکتا، میرا مطالعہ بھی بہت وسیع نہیں ہے، لیکن جہاں تک میری معلومات ہیں حدیث میں بھی لفظ مذہب اسلام کے لیے نہیں آیا. اسلام کے لیے لفظ آیا دین. دین یہ دین ہے. میں نے سورہ آل عمران کے دو مقامات سے آپ کو سنایا، ان الدین عند اللہ اسلام، اللہ کے نزدیک دین جو ہے وہ اسلام ہے. اور اسی کو ایک برعکس انداز میں کہا گیا کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام کے سوا کسی اور دین کو اختیار کرے گا، طلب کرے گا، چاہے گا، اللہ اسے ہرگز قبول نہیں کرے گا. تو اسلام کے لیے جو لفظ ہے وہ دین ہے. مذہب کا لفظ جو ہے، ہمارے جو مسلک ہیں فقہی، جیسے کہ فقہی مسلک ہے حنفی، اسے مذہب حنفی کہتے ہیں، مذہب مالکی، مذہب شافعی، مذہب کا لفظ اس لیے. لیکن آج پوری دنیا میں یہ لفظ مذہب جو ہے یونیورسل ہے، یونیورسل پوری دنیا میں. اور اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس میں ایک بات تو یہ شامل ہے، پوری دنیا میں متفق علیہ مذہب انسان کا انفرادی معاملہ ہے، اور اس میں ہر انسان کو آزادی ہے، جو چاہے مذہب اختیار کرے، جو چاہے مذہب ترک کرے. ابھی مسلمان تھا ہندو ہو جائے، آپ کو کیا اعتراض کرنے کا حق حاصل ہے؟ ابھی ہندو تھا مسلمان ہو گیا ہے، آپ بڑے خوش ہو رہے ہیں. یہ تو انسان کا انفرادی معاملہ ہے، اس کا کوئی تعلق جو ہے وہ اجتماعیت سے نہیں ہے، نظام سے نہیں. یہ مذہب، اسی وجہ سے آج دنیا کو اسلام کی بہت سی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی. اسلام میں کیا ہے؟ مرتد کو قتل کرو. وہاں کیا ہے؟ جو شخص جو چاہے جو مذہب اختیار کر لے. اب بش بھی کہہ سکتا ہے اور صحیح کہتا ہے کہ تم یہاں آئے ہو مسلمان ہو امریکہ میں، تم نے لاکھوں افرو امریکنز کو مسلمان کر لیا، ہم نے کوئی اعتراض کیا؟ کسی افرو امریکن کو کہ جو عیسائی سے مسلمان ہو گیا ہم نے قتل کیا، ہم نے اس کو قید میں ڈالا؟ اسی طرح کم آزادی ہونی چاہیے تمہارے تمام ممالک میں کہ جو مسلمان جو ہے وہ جو چاہے مذہب اختیار کرے. تو یہ جو آزادی کا ایک تصور دنیا میں اس وقت ہے، اسی میں وہ آزادی نسواں کا تصور ہے جو اسلامی تہذیب کی جو ہے جڑیں کھودنے والی شے ہے. یہ آزادی کا تصور جو ہے اس کے ساتھ یہ بات وابستہ ہے کہ مذہب انسان کا انفرادی معاملہ ہے. اچھا، اس مذہب میں چیزیں کیا ہیں؟ تین چیزیں شامل. عقیدہ، کوئی بھی ہو عقیدہ، ایک خدا کو مانو، سو کو مانو، دس کو مانو، کسی کو نہ مانو، کوئی اعتراض. عبادات، وہ جو بھی تم نے خدا مانا ہے اس کو جیسے چاہو پوجو، پوجا کرو، پاٹ کرو، جو کرو اس کے لیے، جس طریقے سے بھی تم مراسم عبودیت بجا لاؤ، بجا لاؤ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. انفرادی معاملہ ہے، یہ پوجا پاٹ ہے، یہ رسومات ہیں، یہ ریچولس. تیسرے رائٹس، رسومات، شادی کیسے ہوگی، کوئی آدمی مر جائے گا تو اس کو کیا کریں گے، اس کو دفنائیں گے یا جلائیں گے یا کیا کریں گے، یا پارسیوں کی طرح جو ہے کسی اونچی جگہ رکھ دیں گے لاش کو کہ پرندے کھا لیں، کم سے کم ان کی غذا کے کام آ جائے یہ لاش جو ہے، مختلف ہے. سب کو اجازت ہے.
تو یہ تین چیزیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مذہب میں شامل ہیں، اور ان میں ہر شخص آزاد ہے جو چاہے مذہب اختیار کرے۔ جب ایک اجتماعی نظام بنے گا اس تصور کے تحت، تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ اجتماعی نظام کا کوئی تعلق کسی مذہب سے نہیں، وہ سیکولر نظام ہوگا، لا دینی نظام ہوگا، اس نظام کا کوئی دین نہیں ہے۔ دین وہ دین میں بتاتا ہوں، وہ دین کیا ہے، وہ نظام کیا ہے، وہ ہے دین جمہوریت، یہ بھی دین ہے، اس لیے کہ اس میں حاکمیت کس کی ہے، جمہور کی، وہ اپنے ووٹوں سے نمائندے منتخب کریں گے، وہ نمائندے جو چاہیں قابل بنائیں، وہ سوڈمی کو ہم جنس پرستی کو جائز قرار دے دیں گے، آپ کو کوئی اعتراض نہیں، ان کو حق ہے قانون بنائیں، وہ ہومو سیکشل میرجز کو لیگلائز کرتے ہیں، وہ اختیار ہے، وہ قانون ساز ہیں جو چاہیں قانون بنائیں گے، آپ کون ہوتے ہیں بیچ میں بولنے والے، آپ کو پسند نہیں آپ نہ کیجیے، آپ کو کچھ مجبور نہیں کرے گا، لیکن یہ ہے کہ آزادی ہے لوگوں کی، وہ جو چاہیں کریں، اور جو قانون بنائیں گے عوام کے نمائندے جو قانون چاہیں بنائیں، آپ کو کوئی اعتراض کرنے کا حق نہیں۔ تو یہ بھی ایک دین ہے، اسلام ایک دین ہے، اللہ کا دین، جمہور کا دین نہیں، وہاں حاکمیت کس کی ہے، اللہ کی، اور اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دو ہیں کہ جو قانون کا منبع ہے، اللہ کی کتاب بتائے گی کیا کرو کیا نہ کرو، کیا حلال کیا حرام، کیا جائز کیا ناجائز، اور اسی کی مزید وضاحت و تشریح اللہ کے رسول اس کے نمائندے کی حیثیت سے کریں، یہ دو بنیادوں کے اوپر نظام قائم ہوگا، اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت، یہ ہے دین اللہ، دین اللہ کا ہے، قانون اللہ اور اس کے رسول کا بنایا ہوا ہے، یہ سارا نظام جو ہے جب اس کے تابع ہوتا ہے، جب وہ دین ہوتا ہے، اگر یہ نظام نہ ہو تو پھر دین نہیں رہا، اسلام بھی مذہب ہو گیا، اور بدقسمتی سے ہمارا جو زوال کا ایک دور ہے، یہ جو حفیظ جالندری کا شعر ہے میں نے بہت دفعہ پڑھا ہے کہ تکمیل و تدفین فن میں، جو بھی حفیظ کا حصہ ہے، نصف صدی کا قصہ ہے، دو چار برس کی بات نہیں، ہمارا زوال جو ہے وہ کچھ چھوٹا تو نہیں ہے، وہ تو ہزار برس سے زیادہ کا زوال ہے۔ زوال کا پہلا قدم کیا تھا، خلافت راشدہ ختم ہو گئی، گویا کہ اسلام کا سیاسی نظام اسلام سے خارج ہو گیا، اب مسلمانوں کا نظام جو ہے وہ طاقت کے بل پر ہے، بنو امیہ کی طاقت ہے وہ قابض ہو گئے، بنو عباس نے جمع ہوئے ان کو مارا دھاڑا ختم کیا اور آ کے قابض ہو گئے، تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یہاں پر آپ کو معلوم لودھیوں کی حکومت تھی ہندوستان میں، بابر آیا انہیں شکست دی پانی پت کی پہلی جنگ میں، خود بادشاہ بن گیا، تو یہ تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس کے پاس طاقت ہوگی تو نظام سیاست کا اس کے تحت چلے گا، اس کے ہاتھ میں، تو اس طریقے سے وہ گویا کہ دین کا تصور سکڑنا شروع ہو گیا۔ اب یہ خیر اس کے بعد بھی غنیمت تھی کہ جب تک بادشاہ مسلمان تھے تو قانون اسلامی انہوں نے رکھا ہوا تھا، قاضی ہوتے تھے وہ فیصلے کرتے تھے، شریعت کے مطابق عدالتیں ہیں، مفتی حضرات، سارا جو جمعہ کا نظام بھی ہوتا تھا حکومت کا ہوتا تھا، وہ انفرادی نہیں ہوتا تھا کہ جو چاہے جمعہ مسجد بنا لے اور جو چاہے کھڑے ہو کے خطبہ دینا شروع کر دے، نہیں، خطیب سرکاری مقرر ہوتا، آج بھی سعودی عرب میں بھی، آپ ترکی میں چلے جائیں، ایران میں چلے جائیں، کہیں چلے جائیں، جہاں کچھ تھوڑا بہت بھی مذہب کا کچھ نہ کچھ کچھ سروکار تھوڑا بہت ہے، وہاں یہ نظام جمعہ جو ہے یہ آزاد نہیں ہے، یہ حکومت کے تحت، بہرحال چونکہ جب تک مسلمانوں کی حکومت تھی تو اس درجے میں ابھی اسلام کا قانون کم سے کم نافذ ہو رہا ہے، ریاست اور سیاست کی سطح پر تو اب طاقت، جس کی طاقت جس کی لاٹھی اس کا بھینس، لیکن نیچے جو ہے، اس کے بعد ایک دور آیا 200 برس 250 برس 150 برس، یہاں انگریز حاکم ہو گیا، وہاں فرانسیسی آ گئے، یہاں پرتگالی آ گئے، یہاں فلاں آ گئے، یہاں ولندیزی آ گئے، یہاں اسپانوی آ گئے، یہاں اطالوی آ گئے، یہاں آ گئے، اب حکومت بھی ان کی، اب قانون بھی ان کا، اب کیا رہ گیا مذہب کے پاس، نماز روزہ زکاۃ، بڑا انہوں نے کرم کیا ہم پر یہ کہ بھائی شادی بھی اپنی مرضی سے کر لو، تم جو بھی کرنا ہے، نکاح طلاق کے معاملات، وراثت میں بھی انگریز نے ہمیں آزادی دے رکھی تھی کہ آپ عدالت میں کھڑے ہو کر کہہ دیں کہ ہمیں وراثت کا یہ مقدمہ جو ہے شریعت کے مطابق فیصلہ چاہیے، آپ شریعت کے مطابق کر دیں گے، آپ رواج کے مطابق کہیں گے رواج کے مطابق کر دیں گے، ہمارا جو قانون ہے رومن لا اس کے تحت چاہیں گے اس کے تحت کر دیں، لیکن یہ کہ بہرحال آپ پر ہے، تو نماز روزہ حج زکات تو انٹیکٹ رہ گئے، اب اس میں کہیں 200 برس اس حالت میں گزرے ہیں،
تو اب ذہنوں میں پختہ بات یہی ہو گئی کہ مذہب نام ہی اس کا ہے اور اس پر ہم مطمئن، حالانکہ یہ دین نہیں ہے، یہ مذہب ہے، اور در حقیقت یہ چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہو سکتی۔ ایک صحیح بندہ مومن جو ہے وہ اس نظام کے تحت اگر پرسکون زندگی گزار رہا ہے تو خدا کا باغی ہے، وہ دین اللہ کا باغی ہے۔ بے چین ہونا چاہیے، یہ میں کہاں رہ رہا ہوں، یہ دین تو کسی اور کا ہے، اللہ کا تو نہیں ہے، یہ میں نماز پڑھ کے سمجھتا ہوں بس، ہندو چلا گیا نے بت کو جو ہے سجدہ کر دیا، میں بھی مسجد میں جا کے اللہ کو سجدہ کر کے آ جاتا ہوں، باقی میرا کاروبار سارا سودی بنیاد کے اوپر چل رہا ہے، سب کچھ ہے، پورا معاشرہ جو ہے بے حیائی ہے، اب معاشرتی اقدار ہیں وہ بھی تلپٹ ہو رہی ہیں، قانون وہ نہیں ہے، نہ وہ ایک قانون بنایا تھا اس نے، وہ جو ہے جس طریقے سے آج وہ جو حدود قوانین کے اوپر جو کچھ طوفان اٹھا ہوا ہوگا آپ کو، اس لیے کہ وہ نافذ نہیں ہو سکا، اتنے بگڑے ہوئے معاشرے میں صرف ایک نے اس قانون جو ہے اسلام کا لانے کا آپ چاہیں گے کہ جائے، وہ نہیں چل سکتا، وہ تو یہ کہ پورے معاشرے کو تبدیل کرو۔ اس کے لیے جو در حقیقت یہ بے چینی اگر نہیں ہے تو کان کھول کر سن لیجئے، آپ مومن نہیں ہیں، مسلم اور ہیں مومن اور، ہم سمجھے بیٹھے ہیں اپنے آپ کو مومن اور چین سے زندگی گزار، کم سے کم بے چینی، اس کے لیے جدوجہد کے لیے محنت، اس کے لیے کوشش، تب تو آپ کا جو ہے وہ ایمان آپ کا پھر اسلام کے آپ ماننے والے ہیں دین کے، اور ورنہ تو آپ مذہب اسلام کے ماننے والے ہیں، اس پر عمل پیرا ہے، اسی کو آپ نے کافی سمجھ لیا ہے۔ یہ بہت بنیادی بات ہے، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اسلام مذہب نہیں ہے، دین میں مذہب بھی شامل ہے۔ تو اسلام میں مذہب بھی ہے لیکن اصل میں یہ دین ہے، اس کے لیے لفظ مذہب جو ہے پورے قرآن میں کہیں استعمال نہیں ہوا، لیکن مذہب کے جو اجزاء مشہور ہیں وہ اس کے اندر موجود ہیں، عقائد ہیں، عبادات ہیں، رسومات ہیں، لیکن نظام کے اجزاء، معاشرتی نظام، معاشی نظام، سیاسی نظام، عدالتی نظام، وراثتی نظام، سارا معاملہ جو ہے، تعزیراتی نظام، دیوانی نظام، فوجداری نظام، یہ پورا نظام، اس اعتبار سے جو تصور محدود ہو کر اسلام کا جو رہ گیا ہے، جو 99% مسلمانوں میں بھی ہے، اور اس کی میں آپ کو طویل داستان بتا چکا ہوں، خلافت راشدہ کے فوراً بعد ریاست اور سیاست کا معاملہ خارج ہوا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، اب وہ دین سکڑ گیا۔ بہرحال جب تک مسلمانوں کی حکومت تھی کم سے کم قانون تو اسلامی تھا، شریعت تو اسلامی تھی، تو قاضی تھے، مفتی تھے، جب اس کے بعد دور آ گیا ویسٹرن امپیریلزم کا تو وہ بھی ختم ہوا، اب قانون بھی ان کا، عدالت بھی ان کی، کرمنل لاء بھی ان کا، سول لاء بھی ان کا، لہذا وہ اور سکڑ گیا۔ اب 200 برس 250 برس جو قوم اس کیفیت میں رہی ہو، اس میں کئی نسلیں بیت گئی ہیں، ان کا ذہن جو ہے منجمد ہو گیا ہے، اب آسیفائڈ ہے، اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ دین نام اس کا ہے بس، اللہ اللہ خیر سمجھ۔ لیکن اسلام کے بارے میں اصل میں جو سب سے بڑی حقیقت ہے جس کو تازہ کرنے کی ضرورت ہے، یہ اصل میں دور ہے اس تصور کی تجدید کا، اس کو میں تفصیل سے بعد میں آپ کے سامنے موقع ہوا تو عرض کروں گا۔ یہ تصور جو ہے اثر نو پیدا ہوا ہے، ورنہ بالکل ختم ہو چکا ہے۔ تو اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نظام جو ہے در حقیقت اس کی دنیا میں کیا کیا شکلیں رہیں۔ بادشاہی نظام کیا مطلب؟ بادشاہ حاکم ہے، اس کے منہ سے جو لفظ نکلے گا وہی قانون ہے، وہی قانون دینے والا ہے، پورا نظام اس کے تحت، یہ بادشاہی نظام۔ اس کے لیے قرآن میں بھی یہ لفظ آیا ہے سورہ یوسف میں، دین الملک، ما قال لیاخذ اخاه فی دین الملک، شاہی نظام جو مصر کے اندر تھا۔ ہمارے اس دور میں اور بہت سے نظام آئے، آمرانہ نظام، فاشسٹ نظام، ہٹلر کا نظام ہے، مسولینی کا نظام ہے، ایک فرد واحد ہے، اس کے ہاتھ میں سارا اختیار ہے، اسی کے حکم کے مطابق نظام چل رہا ہے، وہ نظام تھا۔ پھر بڑا غلغلہ جو اس وقت دنیا میں ہے وہ جمہوری نظام کا ہے،
وہ جمہوری نظام جو ہے وہ بھی ایک دین ہے، اس میں حاکمیت جمہور کی ہے. اللہ کا دین کیا ہے؟ حاکمیت اللہ کی، اس کا نمائندہ اللہ کا رسول. ان دونوں کی بات بالا ترین رہے گی ہر معاملے کے اندر، سارا نظام اس کے تحت ہو. یہ دین اللہ ہے. اب ایک بات آج سمجھئے، دو الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں، ان دونوں کا محل علیحدہ علیحدہ ہے، جدا ہے. مذہب کو پھیلایا جاتا ہے، مذہب کی اشاعت ہو رہی ہے، صوفیہ نے مذہب کی اشاعت کی ہے، فلاں مذہب کی اشاعت کر رہے ہیں، فلاں مذہب کی اشاعت کر رہے ہیں، مذہب کی تبلیغ ہو رہی ہے. مذہب کو پھیلایا جاتا ہے، دین کو قائم کیا جاتا ہے. دین کے لیے اصطلاح دوسری، دین کو قائم کرو، آمریت کو ختم کرو، جمہوریت قائم کرو. قائم کرو تو اور ہے، جمہوریت پھیلاؤ نہیں، جمہوریت کی تبلیغ کرو نہیں، بلکہ یہ کہ اصل میں وہ پھیلانا بھی اور تبلیغ کرنا بھی کس لیے؟ کہ جمہوریت قائم ہو، تو آمرانہ نظام ختم ہو، فاشسٹ نظام ختم ہو اور جمہوری نظام قائم ہو، تو نظام قائم کیا جاتا ہے. یہ دو فرق جو ہیں کہ مذہب کو پھیلایا جاتا ہے. کرسچن مشنریز پھیلاتے چلی آ رہی ہیں، صدیوں سے پھیلا رہے ہیں، کہاں کہاں پہنچ جاتے ہیں. ان کے سامنے کوئی نظام ہے ہی نہیں، بلکہ عیسائیت تو ایک ایسا مذہب ہے جس میں قانون ہی سرے سے ہے نہیں، شریعت ہی ہے نہیں. نظام تو بہت دور کی بات ہے، شریعت ہی نہیں. لہذا بس وہ ایک عقیدہ ہے، پھیلا رہے ہیں. عیسیٰ کو مان لو بس، تو عیسیٰ جو ہے وہ تمہارے گناہوں کا پہلے ہی سے کفارہ بن کے جا چکا، اللہ کے یہاں قربانی کا بکرا بن کے سولی چڑھ چکا. اب تم چھٹی کرو گے، تمہارے اوپر نہ کوئی فرض ہے نہ کوئی ذمہ داری ہے. ہاں بہت ہے، محبت کے اندر لوگوں کے ساتھ بھلائی کرو، ٹھیک ہے، اخلاقی تعلیم ہے اور کچھ بھی نہیں. تو ایک مذہب کو پھیلانا ہے اور ایک نظام کو قائم کرنا ہے، ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. ان دونوں الفاظ کا استعمال، اپنا محل علیحدہ علیحدہ نوٹ کر لینا چاہیے. اب یہ نوٹ کیجئے، میں نے آج دو آیتیں آپ کے سامنے رکھی، ایک تو آیت، اس کا بھی نصف، اور ایک سورت. وہ آیت جو ہے سورہ شورا کی ہے، یہ مکی دور کے وسط کے زمانے میں نازل ہے، اور اس میں مسلمانوں کے ذمے خاص کام لگایا گیا. یہ بات میں بہت اہم کہہ رہا ہوں آج، اور میرے اپنی یادداشت کی حد تک اس سے پہلے میں نے یہ بات نہیں کہی. وہاں فرمایا گیا کہ اے مسلمانوں، تمہارے لیے بھی دین تو ہم نے وہی مقرر کیا ہے کہ جس کی ہم نے وصیت کی تھی نوح کو، اور جو ہم نے وحی کی اے محمد آپ کی جانب، اور جس کی وصیت کی تھی ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو علیہ الصلوۃ والسلام، علی نبینا الصلوۃ والسلام، ان اقیموا الدین. یہ تمہیں حکم ہے خاص طور پر، دین قائم کرو، اس لیے کہ حضور سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم دین مکمل تھا ہی نہیں. وہ تو یہ تھا، کچھ قوانین تھے، کچھ قواعد تھے، کچھ احکام تھے، چلو ان کو نافذ کر دیا. دین جو ہے ایک شکل نظام، یہ مکمل ہوا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. لہذا اس آیہ مبارکہ میں ان اقیم الدین کے مخاطب مسلمان ہیں. یہ حکم کسی سابقہ امت کے لیے نہیں آیا ہے، اس لیے کہ دین ابھی مکمل تھا ہی نہیں. اس چیز کو قائم کرو، دین مکمل ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. وہ جا کر مدنی دور کے وسط میں جو سورت نازل ہو رہی ہے، وہ مکی دور کی بات میں نے آپ کو بتائی، سورہ شورا. اس میں تو آیا نقیم الدین ولا تتفرقوا فی، یہ تو تم ہدف رکھو اپنے سامنے. مدنی دور میں آ کے سورہ مائدہ میں فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اس دین کو اب قائم کرو، مکمل دین کو قائم کرو. یہ فرض ہے امت مسلمہ کا خصوصی. مذہبی اعتبار سے حضور کو نیا مذہب لے کر نہیں آئے. پوپ نے جو بات کہی ہے اس نے تو خیر بہت ہی جہالت کا ثبوت دیا ہے، وہ تو میں ایک موضوع پر انشاءاللہ تقریب مفصل کروں گا، لیکن یہ ہے کہ اصل میں ایک بات کے اعتبار سے صحیح ہے. مذہب تو وہی ہے، ایک اللہ کو مانو، ایک رسول کو مانو، ایک توحید کو مانو. مذہب تو جو آدم کا تھا وہی محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. ضرور ہے کہ احکام کچھ بدلتے رہے، نماز کی شکل بدل گئی، روزے کے احکام بدل گئے، شریعت موسوی میں کچھ اور تھا، ہر ایک کے لیے اللہ نے شریعت علیحدہ رکھی، دین ایک ہی رہا. لیکن دین کامل شکل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا، آپ کے ذریعے سے آیا،
اور اس امت کا فرض منصبی ان نقیب الدین دین قائم کرو. اچھا اب دیکھیے جو 23 برس کی محنت شاقہ کے نتیجے میں جو عرب کے اندر کیفیت ہوئی وہ کیا تھی؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. جب اللہ کی مدد بھی آ گئی اور فتح بھی آ گئی اور اب دیکھا تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ اب لوگ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. یہ نہیں ضروری تھا کہ ان کے اندر ایمان پیدا ہو گیا ہو، بلکہ میں اگلا سبق اسی کو لوں گا کہ ایمان اور ہے، اسلام اور ہے، دین میں داخل ہو جانا، اطاعت قبول کر لینا، بس سر تسلیم خب ہے، دین میں داخل ہونا یہ ہے، دین کو آپ نے مان لیا، اطاعت کر رہے ہیں، لیکن ایمان بالکل دوسری شے ہے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. یہ جو بدو ہیں جو فوج در فوج ایمان لائے ہیں، شامل ہو گئے ہیں اسلام کے اندر، کبھی ایک ایک کے لیے حضور جھولی پسار پسار کر اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہ فلاں اور فلاں میں سے کم ایک کو تو میری جھولی میں ڈال دے. بمشکل 10 برس میں 100-125 آدمی حضور کی جھولی میں آئے، کھجا یہ کہ فوج در فوج چلے آ رہے ہیں، قبیلے پر قبیلہ آ رہا ہے، وفد پر وفد. وہ دین اللہ میں داخل ہوئے ہیں، اطاعت کی ہے انہوں نے اللہ کے اس نظام کی. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. تو اے نبی اب آپ کا کام پورا ہو گیا، آپ کا فرض منصبی ادا ہو گیا، جاء الحق وزاق الباطل، اب آپ اللہ کی طرف ہمت المتوجہ ہو جائیں. یہ گویا کہ وہاں سے ان اقیم الدین سے اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا.